نہیں نہیں یہ تو خطری عمل ہونے نہیں کریں گے تو خطرہ ہے گھر پر جانا بھی واپس نواز کے نوازش مریم نہیں چلیے میں بدل پیش کرتا ہوں کہ عجیب راز میری گفتگو کے فن سے کھلا عجیب راز میری گفتگو کے فن سے کھلا میں پہلی بار جو شوق گل بدن سے کھلا واہ عجیب راز یہ تو میرے لیے فن سے کھلا اب ہے وہ تفضل والوں کو بلاؤ کہاں ہے عجیب راز وہ چلے گئے کل رات میں میں پہلی بار جو شوق گل بدن سے کھلا اور نکلتی کیسے ہے گل کے حصار سے خوشبو نکلتی کیسے ہے نکلتی کیسے ہے گل کے حصار سے خوشبو یہ راز کل تیری خوشبو پیرہن سے کھلا واہ کیا بات ہے اتنا رومانی شعر واہ واہ بہت رومانی بہت رومانی دوبارہ نیر کیجیے یہ نکلتی کیسے ہے عجیب راز میری گفتگو کے فن سے کھلا میں پہلی بار جو شوق گل بدن سے کھلا اور نکلتی کیسے ہے گل کے حصار سے خوشبو یہ راز کل تیری خوشبو میں پہلہن سے کھلا اور کسے مجال کے ہوشیار بن کے اس سے کھلے واہ کسے مجال کے ہوشیار بن کے اس سے کھلے یہ ترکیب ہے تمہاری جی کہ کسے مجال کے ہوشیار بن کے اس سے کھلے سو جان بوجھ کے میں لاوبالی پن سے کھلا کیا بات ہے لاوبالی پن سے کھلا کیا بات ہے کہتے ہیں پگل بن کے حلوہ کھانا کسے مجال کے ہوشیار بن کے اس سے کھلے سو جان بوجھ کے میں لاوبالی پن سے کھلا اور دیکھیے شیر حضور کہ کٹھن تا کھولنا اردو کی زلف کا ہر پیج واہ یہ ٹریبیوٹ ہے کٹھن کٹھن کا کھولنا اردو کی زلف کا ہر پیج کھلا ضرور مگر میر کے سخن سے کھلا کٹھن کا کھولنا اردو کی زلف کا ہر پیج کھلا ضرور مگر میر کے سخن سے کھلا اور کھلا کے وہ بھی ہے تنہا میری طرح کٹھنتا کھولنا اردو کی زلف کا ہر پیج کھلا ضرور مگر میر کے سخن سے کھلا اور یہ شعر دیکھیے کہ بس ایک بند میں پابند تھا لباس بہار بس ایک بند میں پابند تھا لباس بہار بس ایک بند میں پابند تھا لباس بہار یہ ایک بند مگر ناخن چمن سے کھلا واہ کیا بات ہے مگر ناخن چمن سے کھلا بند میں پابند تھا لباس بہار یہ ایک بند مگر ناخن چمن سے کھلا فرمائی دیکھیے کہ فسونے حلقہ شب ٹوٹنے کا واقعی حال یہ طرح کی بات باندھتے اس لیے آپ کی توجہ کہ فسونے حلقہ شب ٹوٹنے کا واقعی حال بوقت صبح طرف اولی کرن سے کھلا کاغذ کی غزل اور ہوتی ہے اور سنانے کی اور تو وہ اور ٹیٹوے کی الگ ہوتی ہے کافی سنائی جاتی ہے کہ فسون حلقہ شب ٹوٹنے کا واقعی حال بوقت صبح طرف اولی کرن سے کھلا اور مقتا ہے حضور کی کھلا کہ وہ بھی ہے تنہا میری طرح مستر کھلا کہ وہ بھی ہے تنہا میری طرح مستر میں کنجے بزم میں جب جانے انجمن سے کھلا واہ بزم میں جب جانے انجمن سے کھلا تنہا میری طرح مستر میں کنجے بزم میں جب جانے انجمن سے عجیب راز میری میں پہلی بار جو شوق گل بدن اب میری وائف نہیں ہے کیونکہ آپ پتنی ہیں اس سے فائدہ اٹھا کے میں غزل سنانا چاہ رہا ہوں
سنائیے سنائیے سب کی تو خیر نہیں ہے لیکن عموماً کی ہیں سب کی ایسی غزلیں ضرور ہیں موقع نہیں ملتا کبھی ہم پاکستان آئیں گے پھر پھر جانے انجمن پہ ہم بھی کھلیں گے پھر جانے انجمن پہ ہم کھلیں گے اب جانے انجمن کو ملنے نہیں دیتے بیگم اچھا جی جی میں نے وہ آ رہے ہوں ہم تن گوش بیٹھے ہیں ہم آخری غزل سنا میں نے باسط بھائی آ رہے ہیں باتھ روم تک جا رہے ہیں